ما شاء الله ما شاء الله بھائی اے سلکندر اے سلکندر السلام علیکم میں اسلام آباد فروڈ سیکشن میں موجود ہوں ماشاء اللہ مہاجرین کو جب سے ریلیف دیا گیا اس کے بعد بازار پھر سے سرگرم ماشاء اللہ یہ چیک کریں اسلام آباد فروڈ منڈی میں آج آپ کو تازہ ترین اپ ڈیٹ بتاتے ہیں کہ آج کیا ریٹ چل رہا ہے یہاں پہ سیب کا کابری والا سیب آ رہا ہے بہت ہی خوبصورت سیب آیا ہوا ہے ماشاء اللہ یہ چیک کریں بیروتی کلر میں بالکل ایرانی سیب کی طرح ہے اور یہ اس کا ریٹ 2300 روپے اسلام آباد منڈی میں ریٹ چل رہا ہے نہایت خوبصورت سیب ماشاء اللہ ایک قندھار والا انار ہے دو تہ والا تقریباً 10 کلو وزن کے ساتھ 9.5-10 کلو وزن کے ساتھ یہ 1650 روپے ریٹ چل رہا ہے یہ انار چیک کریں ماشاء اللہ یہ 1650 روپے یہ 8.5-9 کلو وزن ہے یہ پچھی والا چیک کریں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت انار 1900 روپے ریٹ چل رہا ہے اس کا کم سے کم 11 کلو وزن ہے اس کا یہ یہاں پہ ایک اور بھائی کے پاس سیب لگا ہوا ہے بہت ہی خوبصورت ان سے پوچھتے کیا ریٹ چل رہا ہے السلام علیکم ارباز والا کیسے ہو ٹھیک ہو سے ٹھیک ہے کیا ریٹ بک رہا ہے ارباز بھائی 2200 روپے کابل والا بیروتی ایک نمبر مال 2200 روپے ریٹ چل رہا ہے آج ماشاء اللہ یہ بھی سیب چیک کریں بہت ہی خوبصورت یہ مارلنگ میں ابھی ان سے پوچھتے ہیں یہ کیا ریٹ بیچ رہے ہیں یہاں پہ بہت ہی خوبصورت ماشاء اللہ یہ بھی کابل والا سیب ہے مارلنگ السلام علیکم کیسے ہو اعظم بھائی ٹھیک ہو سر ٹھیک ہے کیا ریٹ چل رہا ہے اعظم بھائی ریٹ تو بس 2300-2200 یہ چلا رہے کیا وزن دے رہے ہیں وزن 11 کے جی 10 کے جی کابل والا مارلنگ سیب مارلنگ سیب بہت زبردست ہے آج کا یہ پوزیشن ہے 2200-2300 روپئے یہ چیک کر یہ گولے ہے چھوٹا یہ 1200-1250 روپے دے رہے گولے انار والا تین تہ والا پچھی میں یہ ایک انار چیک کر 1700 روپے ریٹ ہے اس کا پچھی میں ماشاء اللہ یہ صورتحال اسلام آباد منڈی کا ماشاء اللہ آج دوسرا تیسرا دن ہے بازار پھر سے سرگرم بازار میں ریٹ چل رہا ہے اور گھر بھی موجود ہے